बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस्लामाबाद के अहम तरीन आला सतही ज़राए की जानिब से इस बात का दावा किया गया है कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से एक बार फिर फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से राब्ता किया गया है और अब तक के अगर तमाम राब्तों को गिना जाए तो ये चौथा राब्ता है। 2 मरतबा ये राब्ते ज़राए का दावा है कि असद उमर के ज़रिए किए गए। माजी में एक मरतबा ये राब्ता साबिक़ वज़ीर दिफ़ा परवेज़ खटक के ज़रिए किया गया और अब का ये जो हालिया राब्ता है ये भी साबिक़ वज़ीर दिफ़ा परवेज़ खटक ही के ज़रिए किया गया। और ज़राए ने यह भी इंकशाफ किया है कि ये राब्ता जो है वो बराह रास्त आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की सतह पर किया गया, जबकि इससे पहले आला सतही फ़ौजी शख्सियत ने जो है वो असद उमर से राब्ते किए थे। इन राब्तों के अंदर फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से क्या पैगाम पहुँचाया जा रहा है, इस हवाले से तफसीलात इस बड़ी वीडियो में आपके सामने रखेंगे और फिर आपको ये भी बताएंगे कि जिस वक्त ये आला सतही राब्ते पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से हो रहे हैं उस वक्त पाकिस्तान में क्या सूरत हाल है और एन इसी मौका पर पाकिस्तान की अदालतें कौन से केस सुन रही हैं और आज क्या अहम तरीन फैसला करने वाली हैं। ये मामलात किस तरह से इन राब्तों के साथ जुड़े हुए हैं ये भी आपके सामने रखेंगे। फिर आपको ये भी बताएंगे कि मरियम नवाज़ के पास पाकिस्तान की एक और अहम तरीन और बड़ी शख्सियत की वीडियो मौजूद होने का इंकशाफ हुआ है और ज़राए का यह दावा है कि उस वीडियो के ज़ेरे असर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ फैसलों के लिए ब्लैकमेल किया जा रहा है उस बड़ी और अहम तरीन शख्सियत को। यह मामला भी इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि इमरान खान इक़्तिदार से बेदखल किए जाने निकाले जाने के बाद गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर इमरान खान को इक़्तिदार से वक्त से पहले बेदखल किया गया, जिसके बाद अवाम की एक बड़ी तादाद ने इमरान खान की आवाज़ पर लब्बैक कहा और पूरे मुल्क में लाखों की तादाद में पाकिस्तानी अवाम सड़कों के ऊपर निकले। चाहे वो इमरान खान को इक़्तिदार से निकाले जाने के अगले दिन का वाक़या हो जब पूरे मुल्क में 1 करोड़ से ज़ायद अफराद सड़कों पर आए, चाहे वो पेशावर का जलसा हो, उसके बाद कराची का जलसा हो या उसके बाद लाहौर का जलसा हो, हर बड़े जलसे के बाद ये इत्तलात आती रहीं कि पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तानी इदारे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान से मुलाकात चाहते हैं, उनको अफ्तारी पर बुलाया जा रहा है। तमाम इमरान खान इसके ऊपर राज़ी नहीं है और उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि मुल्क में फिल फॉर नए इलेक्शन कराए जाएं। इस दौरान ये इत्तलात भी आई कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को ये ऑफ़र की गई है कि नवंबर के बाद फौरी तौर पर यानी दिसंबर के महीने में इलेक्शन कराए जा सकते हैं। अब नवंबर का महीना क्यों इंपॉर्टेंट है, जो हमें रेगुलर सुनते हैं उनके सामने हम कई मरतबा ये मामला रख चुके कि अब जो है वो मामला ये है कि क्या इमरान खान नवंबर से पहले इलेक्शन करवाने में कामयाब हो जाएंगे, जोर बढ़ाने में कामयाब हो जाएंगे, या फिर मौजूदा हुकूमत नवंबर के बाद ये इलेक्शन करवाएगी, क्योंकि अगले इलेक्शन का मामला हर सूरत में बड़ी तैनाती के साथ जुड़ा हुआ है। और पाकिस्तान में गुज़श्ता 8 हफ्तों में जो पॉलिटिकल अनरेस्ट सामने आया उसकी भी यही वजूहात थी। तभी तो जंग ग्रुप के ऊपर बैठकर तजिया निगार सोहेल वड़ाइश ने भी ये कहा कि इदारों ने यानी फ़ौज ने और इस्टेब्लिशमेंट ने पार्लियामेंट के साथ मिलकर इमरान खान को इक़्तिदार से निकाला, उन्हें घर भेजा। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि आज पाकिस्तान की आला अदलिया के हवाले से 2 अहम तरीन और बड़ी खबरें हैं, वो जनाब आपके सामने रखते हैं। पहली खबर जनाब ये है कि मरियम नवाज़ का मामला है और मरियम नवाज़ का जो मामला है वो जनाब उनकी पासपोर्ट वापसी से मुतल्लिक है और उस पर जो तीसरा बेंच है वो भी मुसलसल टूट गया और अब से थोड़ी देर पहले की इत्तलात हैं कि नया बेंच जो है वो बना दिया गया है जो कि कल इस हवाले से फैसला करने जा रहा है। लाहौर हाई कोर्ट में मुस्लिम लीग नवाज़ की रहनुमा मरियम नवाज़ की उम्र अदायगी के लिए पासपोर्ट की वापसी से मुतल्लिक दरख्वास्त की समाअत करने से आज एक और बेंच ने भी माजरत कर ली थी और इस तरह से तीसरा बेंच भी टूट गया था और नैब और वफाकी हुकूमत के वकला जस्टिस अली बाकर नजफी और जस्टिस असद जावेद घुर्राल के रूबरू पेश हुए थे और समाअत शुरू होते ही जस्टिस असद जावेद घुर्राल ने भी मरियम नवाज़ की दरख्वास्त पर समाअत करने से माजरत कर ली थी। इस सूरत हाल में लाहौर हाई कोर्ट का जो बेंच है वो तहलील हो गया था और इंटर बेंच की तश्कील के लिए फाइल चीफ जस्टिस को भेज दी गई थी। इससे पहले मरियम नवाज़ की दरख्वास्त की समाअत
سے جسٹس فاروق حیدر نے بھی معذرت کی تھی، جس کے بعد لاہور ہائی کورٹ نے جسٹس علی باقر نجفی اور جسٹس اسجد جاوید گھرال پر مشتمل جو نیا بینچ ہے وہ تشکیل دیا تھا، اور اس سے قبل بھی عدالتی بینچ جو ہے وہ مریم نواز کی درخواست پر سماعت سے معذرت کر چکا ہے۔ اب یہ اطلاعات آ رہی ہیں، جو تازہ ترین اطلاعات ہیں ہمارے پاس، وہ یہ کہ اب مریم نواز کی اس درخواست کے حوالے سے نیا بینچ بنا دیا گیا ہے، جو کہ کل اس حوالے سے معاملے کی سماعت کرنے جا رہا ہے۔ دوسری جانب جناب معاملہ ہے حمزہ شہباز کے حلف کا، اور ان کی حلف برداری کے لیے جو درخواست تھی لاہور ہائی کورٹ میں نے حمزہ شہباز کی حلف برداری کے حکم پر عمل درآمد کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس امیر بھٹی نے یہ فیصلہ محفوظ کیا، اور عدالت نے وکلا کے دلائل سننے کے بعد جو ہے وہ یہ فیصلہ محفوظ کیا۔ اور اب یہ اطلاعات ہیں، ہو سکتا ہے جب یہ ویڈیو آپ تک پہنچے تو اس کا فیصلہ اس وقت آ بھی جائے، لیکن ابھی تک جو ہے وہ اس کا فیصلہ نہیں آیا، اور امید کی جا رہی ہے کہ یہ فیصلہ محفوظ ہونے کے بعد آج بھی جو ہے وہ یہ فیصلہ سنایا جا سکتا ہے۔ اور اسی موقع کے اوپر فواد چودھری کی جانب سے، جو پاکستان تحریک انصاف کے اہم ترین رہنما ہیں، ان کی جانب سے بھی ایک ٹویٹ سامنے آیا ہے۔ اس ساری صورتحال نے عمران خان سے کیے جانے والے رابطوں کی اہمیت جو ہے وہ مزید بڑھا دی ہے، اس لیے تمام تر صورتحال آپ کے گوش گزار کر رہے ہیں۔ فواد چودھری نے یہ کہا جناب کہ لاہور ہائی کورٹ میں شریف فیملی کے مقدمات پر عوامی تاثر منفی ہے، اور چیف جسٹس عدالت کے تاثر کو ضرور مد نظر رکھیں، اور مسلسل جج صاحبان مریم نواز کا مقدمہ نہیں سن رہے، یعنی بینچ ٹوٹ رہا ہے، اس کی وجوہات کیا ہیں، وہ کیوں نہیں سننا چاہتے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا انہیں کسی جانب سے بلیک میل کیا جاتا ہے، یا انہیں کسی قسم کا کوئی خطرہ ہے، یا کیا معاملہ ہے؟ یہی ہم آپ کے سامنے وہ خبر بھی رکھیں گے کہ مریم نواز کے پاس کس اہم شخصیت کی ویڈیو ہے جس کے حوالے سے ذرائع کا دعویٰ ہے۔ اور جناب حلف لینے کا جو معاملہ ہے حمزہ شہباز کے، اس کے متعلق مریم نواز نے یہ فواد چودھری کا یہ کہنا ہے کہ یہ معاملہ صدر اور وزیر اعظم آفس کے درمیان ہے، اور دو گھنٹوں بعد کیس لگانے کی آخر وجہ کیا ہے۔ دوسری جانب آرٹیکل 63A کا جو ریفرنس تھا، صدارتی ریفرنس جو تحریک انصاف لے کر گئی تھی، اس پر بھی تعطل ہے، اس سے کیا تاثر جائے گا؟ وہ کیس تو نہیں سنا جا رہا، اس کو عید کے بعد لگا دیا گیا ہے، جبکہ شریف فیملی کے حوالے سے جو تمام کیسز ہیں وہ سنے جا رہے ہیں۔ اسی طرح سے جناب بات اگر کریں الیکشن کمیشن کے حوالے سے، جن کے خلاف آج پورے ملک کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج کیا، چاہے اسلام آباد ہو، کراچی ہو، لاہور، پشاور، فیصلہ آباد، بھکر، ملتان، ہر جگہ الیکشن کمیشن کے خلاف احتجاج ہوا، الیکشن کمشنر کے خلاف احتجاج ہوا، اور عمران خان پاکستان تحریک انصاف کے جو سربراہ ہیں ان کی جانب سے یہ مطالبہ بھی کیا کہ چیف الیکشن کمشنر فی الفور مستعفی ہو جائیں، کیونکہ وہ اپنے عہدے کے اوپر جو ہے وہ غیر جانبدار نہیں رہے۔ دوستو یہ معاملہ کیا ہے آخر چیف الیکشن کمشنر کے حوالے سے؟ تو اب ذرائع کی جانب سے اسلام آباد کے اہم ترین ذرائع کا یہ دعویٰ ہے، یہ معلوم پڑا ہے، یہ معلومات ہیں ان کے پاس کہ مریم نواز کے پاس چیف الیکشن کمشنر کے حوالے سے بھی کوئی ویڈیو موجود ہے۔ ماضی میں اگر ذکر کیا جائے تو جج ارشد ملک کی بھی ایک ویڈیو موجود تھی، ایک نازیبا ویڈیو جو کہ ایک خاتون کے ساتھ بنائی گئی تھی۔ اسی طرح سے بعد میں بھی جب بھی ویڈیوز کا ذکر آیا، ویڈیو کے کاروبار کا ذکر آیا، تو نواز لیگ کا ذکر ہوا، مریم نواز کا ذکر ہوا خاص طور پر۔ اس کے بعد گاہے بقائے اس قسم کی دھمکیاں مریم نواز کی جانب سے نون لیگ کی جانب سے دی بھی جاتی رہیں کہ وہ ویڈیو ریلیز کر دیں گے، اور ججز کے حوالے سے بھی اس حوالے سے بات چیت ہوئی۔ اور اب یہ دعویٰ خاصا حیران کن اور تشویشناک ہے کہ مریم نواز کے پاس موجودہ چیف الیکشن کمشنر کے حوالے سے بھی کوئی ویڈیو ہے۔ اب یہ پتہ نہیں چل سکا، ذرائع کا یہ دعویٰ نہیں ہے کہ آیا یہ بھی کوئی نازیبا ویڈیو ہے یا یہ کوئی اور معاملہ ہے، لیکن اس دعوے کے بعد اسلام آباد میں جو اہم ترین حلقے ہیں ان کے اندر ایک پریشانی ہے، بے چینی ہے کہ یہ تمام تر جو معاملات ہیں وہ کس رخ جا رہے ہیں، اور کیا موجودہ چیف الیکشن کمشنر ایسے ماحول میں، ایسی صورتحال میں غیر جانبداری کے ساتھ آئندہ آنے والے جو نئے الیکشن ہیں وہ کرا سکتے ہیں؟ کیونکہ ایک طرف تو ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کی کوئی ویڈیو ہے مریم نواز کے پاس، اور دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ وہ غیر جانبدار نہیں رہے، اور آئندہ الیکشن سے پہلے وہ ہر صورت جو ہے وہ اپنا عہدہ
چھوڑیں۔ اب ایسی صورتحال میں لنک کریں اگر عمران خان سے روابط جو کیے جا رہے ہیں اور اہم ترین جو رابطہ، تازہ ترین اطلاعات کے مطابق جو بڑا بل واسطہ رابطہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، جنرل قمر جاوید باجوہ کی طرف سے بل واسطہ رابطہ عمران خان کے قریبی ذرائع کے مطابق اور اسلام آباد کے اہم ترین باخبر ذرائع کے مطابق کیا گیا ہے، اس کے بعد یہ تمام تر صورتحال واضح ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ مستقبل کا کوئی بھی جو پاکستان کا پولیٹیکل سینیریو ہے، یہ تو بالکل بات روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ اس سے کسی طریقے سے عمران خان کو مائنس کر دیا جائے، اور اس لیے فی الفور پاکستان کے اداروں کو الیکشن کی طرف جانا پڑے گا، تمام معاملات سدھارنا پڑیں گے تاکہ پاکستان کے اندر یہ جو پولیٹیکل انریسٹ ہے اس کا خاتمہ ہو سکے۔ اپنا بہت خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔